जाँ बाहक हो गए और सबको अफसोस हुआ, तकलीफ़ हुई, क्योंकि ये लोग भी किसी माँ के बेटे होते हैं, इनके भी बच्चे होते हैं और मुल्क से ये आते हैं हमारा बचाव करने के लिए। मगर बदकिस्मती ये है कि उसके बाद जो सानिया पेश आया और जिस तरह से पुलिस कई गांव में चली गई आर्मी के साथ, क्योंकि पुलिस का नाम नहीं आ रहा है, हालांकि पुलिस बिल्कुल उनके साथ साथ थी, और उसके बाद उन लोगों को पकड़ के, जो बेचारे बेगुनाह, जिनका कोई कसूर नहीं, जिनका कोई लेना देना नहीं, क्योंकि आप खुद लोग यहाँ जानते हैं, रहते हैं कि राजौरी पुंछ के लोगों ने 1947 से लेके आज तक जितनी भी जंगें हुई हैं उसमें उन्होंने मुल्क की फौज का साथ दिया है। उनको पकड़ा, उनको मारा, उनको पीटा, उनको बिजली के करंट दिए गए, यहाँ तक कि एक के जिस्म के इतने वो उसको टांकों से फिर जोड़ दिया था, क्योंकि उसके फादर ने फिर बताया कि मैं उसको गले लगाना चाहता था पर वो उसका जिस्म बिल्कुल अलग अलग हिस्सों में बटा हुआ था। और न सिर्फ इतना पीटा और मारा, बल्कि एक तो लगता था बिल्कुल वो डेड बॉडी है जब उसके जिस्म में नमक और मिर्ची डाल रहे थे। और इसको वीडियो को वायरल भी किया कि एक दहशत फैलाया जाए पूरे इलाके में कि हम आपके साथ क्या क्या कर सकते हैं। और इसमें खाली आर्मी नहीं, जो एसओजी के लोग हैं वो भी मुलव्वस थे, क्योंकि राजौरी के अस्पताल में जो लोग एडमिट है उनका ये कहना है कि आर्मी से ज़्यादा वहाँ पर उनको एसओजी के लोगों ने मारा, पुलिस के लोगों ने मारा और यहाँ आर्मी ने मारा। तो इतना सब कुछ हो गया इतने वफादार लोगों के साथ, जो हमारे आर्मी के साथ साथ हमारे जो बॉर्डर्स हैं उनकी रखवाली करते हैं। और उसके बाद आपके एयर चीफ आ गए यहाँ, सॉरी आर्मी के चीफ आ गए, डिफेंस मिनिस्टर आ गए। तो यहाँ आने के बावजूद क्या उसके बाद क्या हुआ? एफआईआर दर्ज हुई, एफआईआर दर्ज होगी, नामालूम, अननोन क्यों है? वीडियो में तो आपको सब नजर आता है, कौन लोग मार रहे हैं, कौन लोग पीट रहे हैं। और ये भी गांव के लोग जो हैं उनको मालूम है तमाम उन पुलिस वालों के नाम जो वहां उस गांव में चले गए आर्मी के साथ, उन आर्मी वालों को वो पहचानते हैं। तो अननोन कैसे हो गया? तो अगर आप अपराध करने वाले को उसकी सजा नहीं देंगे तो आप फिर एक हिसाब से अपराधीकरण कर रहे हैं, चाहे वो पुलिस में लोग हैं, चाहे वो आर्मी में लोग हैं। अगर आप उनको सजा नहीं दोगे तो फिर आप लोगों के साथ इंसाफ कैसे करोगे? तब मैंने कोशिश की आने की, मुझे घर में अंडर हाउस अरेस्ट रखा गया। परसों मुझे रात को बताया गया आप जा सकती हैं, क्योंकि पहले बीजेपी के जो प्रेसिडेंट है रविंद्र रैना जी चले गए, उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप आई, वो भी चली गई। उसके बाद मुझे बताया गया आप भी जा सकती हैं। और जब हम बफियाज पहुंचे तो बोला अब आप नहीं जा सकती हैं। तो मुझे समझ नहीं आया कि ये क्या छुपा रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पास रिपोर्ट्स हैं वो ये है कि न सिर्फ इन्होंने वहां से लोगों को उठा के बेदर्दी से मार पीट के उनको कत्ल कर दिया, बल्कि जो वहाँ जो औरतें थी, जो बच्चियाँ थी, जब उन्होंने इनके सामने तरले किए कि हमारे लोगों को छोड़ दो, तो उनको भी उनके साथ बड़ी बदसलूकी की, उनके साथ बड़ी बदतमीजी से पेश आए, उनको धमकाया कि अगर आप लोग पीछे नहीं हटोगे, अगर आप इसी तरह हमारे पीछे आती रहोगी इनको वापस लेने के लिए, तो हम आपके भी कपड़े उतार देंगे और आपका भी वही हाल कर देंगे जो हमने आपके मर्दों का किया है। तो ऐसा लगता है वहाँ हमें न जाने देना, इस तरह रोक देना जैसे कोई मिलिटेंट को पकड़ने वाले होते हैं। इतनी फौज इन्होंने लाई, कंडे वाली तारें लाई, लेडीज फौज लाई रोकने के लिए। तो हम तो कोई बाहर से आए, हम तो कोई चीन से नहीं आए हुए हैं, हम तो कोई पाकिस्तान से आए हुए लोग नहीं हैं, हम तो अपने लोगों के बीच में और अपने लोगों के पास जाना चाहते हैं। तो हमें रोका क्यों गया? तो हमें जो इन्फॉर्मेशन वहाँ मिल रही है कि इन्होंने वहाँ इतनी ज्यादती की है, उस ज्यादती को छुपाने के लिए ये नहीं चाहते हैं कि महबूबा मुफ्ती वहाँ चली जाए और वो जो औरतें हमारी बच्चियाँ हैं वो अपने दिल का हाल हमें सुनाएं, हमें बताएं। उसके बाद हम वापस आए, मैंने दिया प्रोग्राम आज जाने का, मैंने राजौरी अस्पताल जाना था क्योंकि वहाँ भी कई लोग जख्मी हैं, उनको देखने के लिए। उसके बाद मुझे जाना था शादरा शरीफ, शादरा शरीफ से मैं बंगाई जाना चाहती थी, जिस गांव के लोग इन्होंने पिकअप किए। तो मुझे बताया गया कि रास्ते में कॉर्डन सर्च ऑपरेशन चल रहा है राजौरी के, और जो वहाँ से थन्ना मंडी रास्ता जाता है वहाँ भी कॉर्डन सर्च ऑपरेशन। अब मुझे समझ नहीं आता है ये क्या छुपाना चाहते हैं। दूसरा, मैं सुरनकोट के अस्पताल में गई, वहाँ कोई 8 लोग हैं, सरकार की तरफ से उनको कोई मदद नहीं हुई अभी तक। 4 लोग उसमें, जो आपका सुरनकोट में आर्मी का अस्पताल है
انہوں نے رکھے ہوئے مجھے سمجھ نہیں آتے. میں نے کوشش کی میں وہاں جاؤں, مجھے وہاں جانے کی اجازت نہیں دی گئی کیونکہ ان کے گھر والے بہت پریشان ہیں, گھر والوں کو آنے نہیں دیتے. ہمیں معلوم نہیں وہ زندہ ہے مردہ ہے کیا ہے. ان کو سیدھے ہسپتال میں کیوں نہیں بھیجتے ہیں, گورنمنٹ ہاسپٹل میں کیوں نہیں بھیجتے, آرمی ان کو اپنے ہسپتال میں کیوں رکھا ہوا ہے. تو اس سے کئی شک اور شبہات دماغ میں آتے ہیں. میں نے پہلے بھی بولا ہے, ڈیفنس منسٹر صاحب آئے, آرمی چیف آئے, اور اس کے بعد جو ایف آئی آر لگی وہ بھی سیدھے نہیں لگی, وہ بھی ملزموں کے نام نہیں لگی, ان نون کے نام لگی. اور شاید اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ جو آج بھی وہاں 14 RR پوری کھلی طرح سے گھوم رہی ہے, لوگوں کو دھمکا رہی ہے, پولیس کے لوگ دھمکا رہے ہیں. کل میں گئی, وہ عورتیں میرے سے ملنا آنا چاہتی تھی, ان کو میرے پاس نہیں آنے دیا, مجھے وہاں نہیں جانے دیا. تو پھر آرمی چیف کے آنے کا یا ڈیفنس منسٹر کے آنے کا کیا فائدہ ہوا اگر لوگوں کو آج بھی خوف زدہ کیا جاتا ہے. کوئی ٹیریٹوریل آرمی کا کوئی جگہ یا جگہ ہے, مجھے نہیں معلوم ہے, اس نے وہاں بہت دہشت پھیلا کے رکھی ہے. اس نے لوگوں کو بولا ہے میں جموں جا رہا ہوں, میں وہاں سے واپس آ کے آپ کو سبق سکھاؤں گا. اب اور کیا سبق سکھائیں گے. لاشوں پہ تو آپ نے ان کی نمک مرچ بھی ڈال دیا, زخموں پہ اس کے زیادہ اور کیا کریں گے طوفان ان لوگوں کا. تو میں نے پہلے بھی گورنر صاحب سے, لیفٹنٹ گورنر صاحب سے گزارش کی تھی, آج میں پھر دہرانا چاہتی ہوں کہ ہمیں پتہ نہیں, ہم نے انکوائری رپورٹ دیکھی جو راجوری کے 3 نوجوان تھے جن کی رپورٹ آئی تھی کہ ان کا قتل کیا گیا, اور جو آرمی کا جو آفیسر اس میں انوالو تھا اس نے خود قبول کیا کہ ہاں جی ہم نے غلط کیا, ہم نے فیک انکاؤنٹر میں مار دیا. اس کے بعد بھی اس کو چھوڑ دیا. تو اب اس کی کیا انکوائری کریں گے. آپ نے پہلے بھی کئی یہاں آرمی کے ہمارے جو یہاں تو ملیٹنسی ہوتی نہیں تھی, کئی لوگ جو ہے وہ جاں بحق ہوئے. اس کے بعد وہ بیچارہ اس لڑکے کو پکڑا, شاید مختار تھا جس نے خودکشی کر لی, اتنا اس کو مارا, اتنا اس کو پیٹا. اس سے پہلے وہاں فوج کے کیمپ کے باہر 2 لوگوں کو گولی مار دی. تو مجھے لگتا ہے یہ جو ہو رہا ہے, خاص کر اس ایریا میں جو ہو رہا ہے, دور دراز کا علاقہ ہے, غریب لوگ ہیں, ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی. اور جب میرے جیسا کوئی انسان جا کے ان کے زخموں پہ مرہم رکھنا جانا چاہتا ہے, مجھے جانے نہیں دیتے, تو آخر کرنا کیا چاہتے ہیں یہ لوگ. میری پھر سے ایک بار لیفٹنٹ گورنر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ڈیفنس منسٹر کو بتائیں جن لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں ان کو 50-50 لاکھ کا معاوضہ, ان کو نوکری, اور ان کو روڈ سائڈ پہ پلاٹ دیے جانے چاہیے. اور جو لوگ زخمی ہیں, کیونکہ میں نے دیکھا, میں نے ان سے بات بھی کی, ان بیچاروں کی اتنی پٹائی ہوئی ہے بلا کسی وجہ. اب تو یہاں ہیومن رائٹس کمیشن کو بھی کام نہیں کرنے دیتے, کم سے کم وہ بتاتا کیا کیا ہوا ہے ان کے ساتھ. وہ اکیلے گھر کے کمانے والے ہیں, ان کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں, بیوی ہے, تو کم سے کم یہ جو زخمی ہیں ان کو 5-5 لاکھ روپے دیا جانا چاہیے. چاہے وہ راجوری کے ہسپتال میں ہیں, چاہے وہ سرن کوٹ کے ہسپتال میں ہیں, چاہے وہ آرمی کے ہسپتال میں ہے. مجھے نہیں معلوم وہ زندہ ہے مردہ ہے, کیونکہ ان کے گھر والوں نے بولا ہمیں بھی ملنے نہیں دیا جاتا, یہ میں نے سنا ہے. اور اسی طرح ادھم پور میں مجھے نہیں پتا ہے وہ بندہ ابھی زندہ ہے یا مر گیا ہے, اس کی حالت بھی بہت خراب ہے. تو آپ لوگوں سے یہی بات کرنے آئی تھی میں کہ آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, اور ہمیں پتا ہے میڈیا بھی کن حالات میں اس وقت کام کر رہا ہے, کس طرح میڈیا کے اوپر UAPA لگایا جاتا ہے, PSA کے اندر بند کیا جاتا ہے کہ اگر وہ سچائی دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. مگر پھر بھی میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں. کل آپ لوگ ہمارے ساتھ 7.5-8 کلومیٹر چلے اور آپ نے پورا جو ہے کوریج دیا اس کو, اور جو ہم کہنا چاہتے تھے, بتانا چاہتے تھے, لوگوں کے ساتھ اپنی ہمدردی کا اظہار کرنا چاہتے تھے, وہ اس میں آپ نے ہمیں لوگوں تک پہنچنے کا موقع دیا. اور میں امید کرتی ہوں کہ جو پہاڑوں میں, جنگلوں میں ہمارے غریب معصوم عوام رہتے ہیں, یہ جو ظلم ان کے ساتھ ہوا ہے, اگلی بار یہ ظلم ریپیٹ نہیں ہوگا. اور جو دہشت پھیلائی گئی ہے, کیونکہ جو راجوری میں جو وہاں ایڈمٹ ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ آرمی سے زیادہ SOG والوں نے زیادتی, انہوں نے ہمیں پیٹا, یہاں آرمی والوں نے پیٹا. اور میری یہ بھی گزارش ہوگی لیفٹنٹ گورنر صاحب سے کہ جو ایک پکٹ ہے 48 RR کا وہاں ٹوپی پیر میں, اس کو ہٹایا جائے, کیونکہ انہوں نے وہاں بہت دہشت پھیلا کے رکھی ہوئی ہے. اس میں لوکل ٹیریٹوریل آرمی کے لوگ بھی ہیں, وہ بھی تنگ کر رہے ہیں لوگوں کو. اگر آپ نے جموں کشمیر کے لوگوں کو یہاں جینے دینا ہے, اگر آپ کو بھی یہاں کی زمین چاہیے تو ایک ہی بار بتائیے کہ ہمیں زمین چاہیے, تو ہمیں وہی کر لیجیے جو دنیا میں آج کل ہوتا ہے. اگر ہم کو آپ کو ہمارے بغیر ہی ہم تو کوئی بھکاری بن کے یا ریفیوجی بن کے اس ملک کے ساتھ نہیں آئے ہیں. ہم تو اتنی خوبصورت زمین لے کے آئے ہیں, پہاڑ لے کے آئے ہیں, جنگل لے کے آئے ہیں,
اور گاندھی کے ملک کے ساتھ ہم نے ہاتھ ملایا. آج اگر گوڈسے کے ملک کو جموں کشمیر کے لوگ نہیں چاہیے, ان پہاڑوں کے لوگ نہیں چاہیے, اگر ہم نہیں چاہیے تو زمین نہیں چاہیے تو ایک ہی بار فیصلہ کر لیجئے. یہ تل کر کے کیوں مارنا چاہتے ہیں آپ ہم لوگوں کو؟ یہ دہشت کیوں پھیلانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہ ویڈیو کبھی باہر نہیں آتا جب تک آرمی نہیں چاہتی, جب تک ایس او جی کے لوگ نہیں چاہتے کہ یہاں دہشت پھیلے. تو اس لیے آپ سب کی میں بہت شکر گزار ہوں. آپ نے کل بھی ہماری بات کو لوگوں تک پہنچایا اور آج بھی آئے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا.